सॉरी, ओके। वाटर स्किन, वाटर स्किन किसे कहते हैं? वाटर स्किन बेसिकली मशकीजा नहीं होता, स्किन का बना हुआ एक कंटेनर जिसके अंदर पानी डाला, मशकीजा, ठीक है ना, उसको बोलते हैं वाटर स्किन। यानी स्किन का बना हुआ कंटेनर जिसमें पानी डाला जाता था, मशकीजा मुंह लगा के पानी पिया जाता है, जिसको मशकीजा बोलते हैं, उसको बोलते हैं वाटर स्किन। बौखला गया और बौखला कर कहने लगा कि अल्लाह के रसूल वाटर स्किन के अंदर नबीज पिया करते थे, जबकि वाटर स्किन में नबीज बनाना हराम कहा हुआ है। ठीक है, ले ऑडियो सुन लें, चेक करो इधर गया जी। अच्छा, ऑडियो सुना दो मेरे को जरा। कितने गया? चलो वो ऑडियो मैं एक मिनट देखता हूँ, रुको जरा, होगी कहीं, ये तो नहीं है, एक मिनट रुकना जरा। मैं देख रहा हूँ कि मुझे वो ऑडियो सुनाई, मेरे पास मैंने करके रखी हुई है, उसकी रिकॉर्डिंग मेरे पास ही है। बहरहाल इसने वाटर स्किन का कहा। मैं आपको मजे की बात बताऊं कि वाटर स्किन में नबीज बनाने के हवाले से अल्लाह के रसूल ने सिर्फ इजाजत दी थी। ये कहता है अल्लाह के रसूल ने मना किया था वाटर स्किन में बनाने से। उल्लू के पट्टे को ये नहीं पता कि जब शराब की हुर्मत की स्टेजेस गुजर रही थी ना, उस वक्त अल्लाह के रसूल ने मशकीजों में नबीज पीने से या दूसरी तीसरी चीजें पीने से, यानी नबीज नहीं सॉरी खमर पीने से मना फरमाया था कि वाटर स्किन जो है उनको, यानी मशकीजे जो हैं, ये ड्रिंक के कंटेनर जो हैं, उनको आपने पाक रखना है, उन शराब के बर्तनों को अलग रखना है। तो एक फिकी मसला है, अभी रहने देते हैं, इसको बोरिंग नहीं बनाना चाह रहा मैं, ठीक है। बहरहाल ये जाहिल प्रेजेंटेशन के जोश के अंदर ये भी भूल गया कि वाटर स्किन में इजाजत दी हुई है, उसके बाद इजाजत कैटेगोरिकली ओपन कर दी गई थी, जो मैं अभी दिखाऊंगा। अच्छा जी, यहां तक क्लियर हो गया जी। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। ओ, पियो पियो लेकिन टुन ना होना, ऐसा ही है। ऐसा सनातनियों, मजा आता था ना इसका, पियो पियो लेकिन टुन ना होना। तो चलो इसकी भी बारी आ गई है, पियो पियो लेकिन टुन ना होना। ये प्रेजेंटेशन में हदीस पेश की गई जी, और पेश करके कहता है कि सुनन निसाई की, सही सुनन निसाई की हदीस है, जो कि हसन सही सनद के साथ है। उसमें लिखा हुआ है उशरुबू फिज़ुरूफ वला तस्करू, ड्रिंक इन मॉडरेशन, एक लिमिट में पियो, बट डोंट गेट ड्रंक, लेकिन टुन ना होना। तो इसने शोर डाला होता था अपनी स्ट्रीम्स के अंदर, पियो पियो लेकिन टुन ना होना, पियो पियो लेकिन टुन ना होना। तो ले आज हम इसका नशा उतारने लगे हैं, इस इस्लामोफोबिक यसू की कुती का, इस हवाले से भी। अच्छा जी, पहले इसकी जुबान से भी सुन लेते हैं, क्या करें, सुनना पड़ेगा, सुनाते हैं आपको, ताकि आपको पता चल सके कि इनकी खोपड़ियों के अंदर दिमाग नहीं है, बल्कि गोबर भरा हुआ है, गोबर। और वो गोबर भी बड़ा गंदे वाला है, बदबूदार गोबर है। मसला ये है, अगर गोबर अच्छा होता तो बात बन जाती। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा। लो जी, सुनो जरा। क्या है शराब पीना माना है, उसका क्या है? मेरे तो बुक कहती है, हदीस लगी है, अशरबु फी ज़रूफ वला तस्करू, इसरूबा वला तस्कर। ये हदीस कहती है शराब पियो, जरूफ में पियो, मॉडरेशन में पियो, कि तुम ना हो जाओ। इसकी हुक्म अल-अलबानी कहता है हसन सही असनाद है। पियो पियो मगर तुम ना हो, पियो पियो मगर तुम ना हो, पियो पियो मगर टुन ना होना। और सनातनी बड़े खुश होते थे कि पता नहीं को तोप निकाल के ले आया ये। चलो इस तोप का रुख फिर सनातनियों की तरफ करते हैं, पियो पियो मगर टुन ना होना। आज के बाद भी इसने अगर इस हदीस को पेश किया तो ये बेगैरत यस्सू की कुत्ती ही निकलेगी। उसके अलावा कोई अगर दिमाग किसी का काम कर रहा होगा ना,
وہ اپنی اس چیز سے پیچھے ہٹ جائے گا. اگر اس میں دماغ ہوا مگر اسلاموفوب ہے اور یسو کی کتی ہوئی تو پھر یہ یہی ڈینگیاں اور بونگیاں اور بک بکیا کرتا رہے گا. یہ جی اشربو فی الظروف ولا تسکرو، یہ اس نے حدیث پیش کی. ٹھیک ہے، اس کو ایز اٹ از لے کے چلتے ہیں. اس نے گوگل ٹرانسلیٹ کر کے یہاں پر پیش کیا. ٹھیک ہے، یہ ٹرانسلیشن اس نے پیش کی اور سب دیکھ رہے تھے کہ یار واقعی لکھا ہے ڈرنک ان ماڈریشن بٹ ڈونٹ گیٹ ڈرنک. ٹھیک ہے نا، مگر لوگ بھول گئے کہ اسی کی اسکرین شاٹ پریزنٹ. یہ دیکھو یہ ٹرانسلیشن، ڈرنک ان کنٹینرز ڈو ناٹ گیٹ ڈرنک. برتن میں پیو مگر ان برتنوں میں شراب نہیں پینی. پتہ کیوں کہا تھا یہ فی الظروف؟ ابھی سارا کھولتا ہوں، ٹینشن نہیں لینی. ابھی تو اس روایت کے اوپر ہم رہ کے اس کی پریزنٹیشن سے ہی بیس پکڑ رہا ہوں میں، اسی سے. تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس نے یہاں پر ماڈریشن کا ٹرانسلیشن گوگل کی طرف سے آئی. یہ بیوقوف مکھی مار لکیر کا فقیر اندھ بھگت بھگوڑا بیوڑا. چلیے یہ تو میں اگلی پروگرامز کے اندر کروں گا نا، کہ یہ جو بائن گاڈ کو بائن کا شوق چڑھ گیا تھا ان کے گاڈ کو بائن، تو اس کو بائن میں پلاؤں گا اگلے پروگرام کے اندر اور اس کو ٹون بھی کروں گا ان کے گاڈ کو اگلے پروگرامز میں بائن. تو گوگل کی ٹرانسلیشن مار کے بیڑا گرک کروا دیا اپنی عقل کا اور لوگوں کے. اور میں حیران ہوں کہ سناتنی بھی بیوقوفوں کے بیوقوف. اور یہ دیکھو یار یہ ٹرانسلیشن اس کی آ رہی ہے تھوڑی سی ماڈریٹ قسم کی، تھوڑی سی اچھی اوتھینٹک قسم کی. ظروف برتن کو کہتے ہیں، ویسلز کو، برتن پینے والے، جگ، پانڈا. ظروف کہتے ہیں پنجابی کے اندر پانڈے کو، پانڈا. کنٹینرز بھی کہتے ہیں پانڈوں کو، جو گھروں کے اندر پانی رکھنے کے لیے مٹکا رکھا جاتا ہے، مشکیزہ رکھا جاتا ہے، جگ رکھا جاتا ہے، باؤل رکھا جاتا ہے، گلاس رکھا جاتا ہے، مگ کپ رکھا جاتا ہے، بالٹی رکھی جاتی ہے، دیچکی رکھی جاتی ہے. وہ سب کنٹینرز کے اندر آتی ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ اس ٹرانسلیشن کے اوپر لے کر گھوم رہا ہے اور اس ٹرانسلیشن عقل کے اندھے نے کراپ کرنا بھول گیا. جس طرح وہ بریکٹ النبیذ کے بعد کراپ کرنا بھول گیا تھا نا، بریکٹ کر گیا تھا، یہاں اس کو کراپ کرنا بھول گیا. اسی پریزنٹیشن میں لکھا ہے ڈرنک ان کنٹینر اینڈ ڈو ناٹ گیٹ ڈرنک. شراب نہیں پینی، ان برتنوں میں پانی پیو، جوس پیو، مگر شرابوں میں ان برتنوں کو خراب نہیں کرنا. کو کہہ سکتا ہے کہ یہ آپ کہاں سے نکال رہے ہیں کہ ان برتنوں میں کچھ اور بھی پیو مگر شراب نہیں پینی؟ تو حقیقت یہ ہے کہ یہ اس کی ٹرانسلیشن سے بلکہ عربی زبان کے ورڈ سے اشربو فی الظروف. ٹھیک ہے، فی الظروف برتنوں میں پیو، ولا تسکرو مگر شراب نہیں پینی، نشہ نہیں کرنا. اپنے گلاس میں اپنے جگ میں جوس پیو، لسی پیو، چائے پیو، پانی پیو، ستو پیو، بہت کچھ پیو مگر نشہ نہیں. بھنگ نہیں، شراب نہیں، بائن نہیں، بوٹکا نہیں، بسکی نہیں، رم نہیں، یہ نہیں کرنا. اچھا جی، کہتا ہے جی حدیث جو ہے وہ حسن اور صحیح الاسناد ہے ان الفاظ کے ساتھ. یہ الفاظ جو ہیں یہ والے، یہ مجھے یہ حکم دکھانا ہے اس حدیث کا. چلو میں مٹا دوں تھوڑا سا. کہہ سکتا ہے بھئی آپ کی سائٹ ہے، ٹھیک ہے بھئی، صحیح ہے، چلو کوئی بات نہیں، بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں. ان الفاظ کے ساتھ یہ تحکیم دکھانی ہے اس حدیث کی. ٹھیک ہے، چلیں یہ اس نے کہاں دکھانا ہے، ماں مر جائے گی، اس کو تو فارورڈ ہوا ہے. اصل میں کچھ عرب کرسچن مشنریز ہیں جو اس کے ساتھ پیچھے. چلو دکھا دیتا ہوں، کیونکہ اپنی اس کو دھوکہ اس لیے لگتا ہے کہ اپنی تو عربی ضعیف ہے. اسکرین پہ دیکھ لیں. Oh, no. My English is good enough, but my Arabic is very daif. Okay. But my Arabic is very daif. Okay. But my Arabic is very daif. Okay. Good. We'll make it strong someday, Lord's willing. اچھا جی، اب میں آپ کو دکھانے لگا ہوں وہ حدیث اسی سائٹ سے جس سائٹ سے اس نے نکالی تھی. آپ کی اسکرین کے اوپر یہ دیکھ، یہی سائٹ ہے جو اس نے پیش کی تھی. ٹھیک ہے،
उशरुबू फी ज़ुरूफ वला तस्करू, यही रिवायत थी ना जी। सही नसाई, सुनन नसाई पेश की गई है और कहा गया है कि सुनन नसाई का ये नंबर है। इस नंबर पर तो ये इस तरह की कोई हदीस है नहीं, अगर हुई तो मुझे निकाल के देना। 5693। मगर यहां जूम करके देखते हैं 5677, इस रवायत को पूरा निकालते हैं कि ये रवायत है क्या। ठीक है, सनद तो यहाँ पर दी हुई है, वो भी टूटी हुई, पूरी सनद देखते हैं। ठीक है, रावी दिया हुआ है हानी बिन नयार अबू बुर्दा, ये दिया हुआ है। तो हम सुनन नसाई की 5677 निकालने लगे हैं। हदीस आपकी स्क्रीन पर अभी लाते हैं, रुकिएगा। हसन सनद के साथ सही हसन सनद इस्तिकाहा जी है, तो हम ले आते हैं स्क्रीन पर, टेंशन की क्या बात है। लो जी आपकी स्क्रीन के ऊपर 5 ज़ईफ, ओ बढ़ गया भाई, ओहो हो, यस्सु की कुत्ती का हुक्म बढ़ गया, हुक्म बढ़ गया, यहां से निकला था हुक्म बढ़ गया, यस्सु की कुत्ती का हुक्म बढ़ गया। सुन्ना.com पे ज़ईफ है, बेड़ा गर्क। उशरुबू फी ज़ुरूफ अला तस्कुरू, बढ़ गया, हुक्म बढ़ गया, पियो पियो मगर टुन ना होना, यस्सु की कुत्ती बढ़ गई। क्या करें, झूठो झूठ चुताली। चलो बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं, कोई बात नहीं। उन इस्लामोफोब्स को जो नेक नीति के साथ सीखने की कोशिश कर रहे हों उनके लिए सीधी बात, जो कर रहे हैं। बाकी अगर कोई टोनी हो गया है, बेड़ा गर्क ही हो गया है, तो फिर उसका तो कुछ नहीं ना हो सकता जनाब, उनका तो हम कर कुछ नहीं सकते। अच्छा, चलते हैं जी एक और दरवाजे पर जो इसी के नीचे दी गई थी, वो आपको दिखाते हैं, जो इसने पेश की आपकी स्क्रीन पर। ये रिवायत इसने पेश की थी ना, तो हमने चेक कर ली सुनन नसाई 5677। ये इब्ने अबी शैबा की अल मुसन्नफ में भी ये रिवायत दी गई है 24411, 24,411। आए उधर देखते हैं, उधर क्या लिखा हुआ है। क्या उधर लिखा है, पियो पियो मगर टुन ना होना। ये अल्फाज हैं जिसकी गलत ट्रांसलेशन, पहली बात है ट्रांसलेशन ही नहीं है, ये बेड़ा गर्क हो गया इसका, अरबिक की जईफ, तो ट्रांसलेशन ही नहीं है। मगर 1 मिनट के लिए और हम मक्कू ठपने लगे हैं, मक्कू ठप प्रोग्राम। तो अब आपने देखना है कि इब्ने अबी शैबा में जो 24,411 है, क्या इस रवायत के अंदर यही अल्फाज हैं या क्या हैं। आए आपको लेके चलते हैं मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा पर। लो जी, एक मिनट जरा। हाँ, ये जी आपकी स्क्रीन के ऊपर मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा किताबुल अशरिबा, ठीक है ना जी, ये मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा है। ये देखें, पीने के जो शरबत हैं या पीने की चीजें हैं, ड्रिंक्स हैं, उनके हवाले से हदीस नंबर 25,506। आप सोच रहे होंगे वो 24,411 थी तो 25,000 क्यों है। इसे कहते हैं तरकीम का फर्क। तरकीम रकम युरकम तरकीम कहते हैं किसी किताब को नंबरिंग देना। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की बाजुकात आप हदीस निकालना चाहते हैं 511, मगर जब आप सर्च करने जाते हैं तो ओरिजिनल नंबर 511 नहीं होता, उसको कहते हैं तरकीम का फर्क। तो जो मेजोरिटी पॉपुलर तरकीम चल रही है वो एक अब्दुल बाकी नाम के एक स्कॉलर हैं, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे उनकी मेहनत को। उन्होंने ये जो इंटरनेशनल नंबरिंग नॉर्मली कहा जाता है या इंटरनेशनली रिनाउंड जो नंबरिंग है, वो तरकीम अब्दुल बाकी की है। ठीक है, तो उसकी तरकीम के मुताबिक 25,506 मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा। ये देखें, इब्ने बुरैदा अन अबी ही आ गई। अब आपने सुनना है मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा क्या कह रहा है। उसी हदीस के नीचे दिया हुआ था ना, तो पियो पियो टुन ना होना कह रहा है, ये कुछ और कह रहा है। सुने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीतुकुम अनिन नबीज इल्ला फी सिकाइन, मैंने तुम्हें बर्तनों में नबीज के पीने से रोका था, इल्ला फी सिकाइन, मगर वाटर स्किन के अंदर।
یعنی مشکیزے میں تم یہ چیز پی سکتے ہو. مشکیزے میں کیا مطلب؟ برتنوں میں الکوہل نہیں پی جائے گی، کیونکہ جن برتنوں کے اندر الکوہل پی جا رہی تھی ان برتنوں سے مسلمانوں کو دور رہنے کا کہا جا رہا تھا. مثال کے طور پر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ حدیثوں کے اندر آتا ہے کہ جن جگہوں پر غیر اللہ کا نام لیا جاتا ہو، شرک یا مورتی پوجا ہو، وہاں پر ہم قربانی نہیں کرتے. اسلام منع کرتا ہے. حالانکہ کوئی جگہ تو نہیں نا، کوئی علاقہ تو نہیں نا شرک کرتا. مثال کے طور پر ایودھیا ہے، ایودھیا مندر کے قریب یا ایودھیا مندر کے اندر ہم قربانی نہیں کر سکتے مسلمان. ہم اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں شبہ ہے کہ کوئی شرک کے اندر مبتلا نہ ہو جائے. اسلام نے آپ کو منع کیا. اسی طریقے سے اسلام میں ابتدائی طور پر جب شراب کی حرمت آ رہی تھی تو یہ بیسیکلی نسخ اور منسوخ کا حکم ہے. حدیثوں کے اندر شراب کی حرمت گریجولی آئی ہے 3 بیسک سٹیپس میں. ٹھیک ہے، پہلے اس میں فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے، مگر اس کا نقصان زیادہ ہے، لہذا تھوڑا سا اپنا خیال کرو. پھر دیکھو جب عبادت کرنی ہوتی ہے تو نشے کی حالت میں نہیں ہونا، سلولی. پھر کہا فجتنبوہ، اس سے مکمل طور پر بچو، یہ رجس ہے. انتہو، اس سے رک جاؤ، اپنے آپ کو روک دو. تو ٹیکنیک یہ تھی کہ شراب تھی پینے کی، یعنی جو خمر ہوتا ہے، الکوہل ہے، وہ پی جانے والی چیز ہے. تو اگر برتنوں سے روک دیا جائے گا تو لوگوں کے پاس پرانے زمانے پر پہلے ہی برتن کم ہوتے تھے. مثال کے طور پر یہ ٹیکنیک ہے، ٹیکنیک بہت شاندار. ٹھیک ہے، چلو ایک اور دیسی سٹائل میں سمجھاتا ہوں، توجہ کرنا. آپ نے کئی بلڈنگز کے اندر، اپارٹمنٹس ہوں یا ریسٹورینٹس ہوں یا آفیسز ہوں، آپ نے لکھا دیکھا ہوگا نو اسموکنگ ایریا. اس کے پیچھے ملٹیپل بینیفٹس ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ یار کوئی سگریٹ پیے گا، لائٹر لائے گا، ہو سکتا ہے آگ نہ لگ جائے. فلیمیبل چیزیں ہوتی ہیں، آگ لگ جائے گی. مگر اس سے ایک فائدہ ہوتا ہے، جب تک کوئی شخص ایز اے اسموکر اس بلڈنگ کے اندر رہے گا وہ اسموکنگ نہیں کر سکتا. لہذا گیپ، پریکٹس. یہی وجہ ہے کہ اسموکنگ کے لیے پھر سیپریٹ ایریا بنایا گیا کہ بھائی اسموکنگ کرنی ہے ادھر جا کے کرو. تو لوگ ویٹ کرتے ہیں. آپ ٹرین میں نہیں کر سکتے، آپ پلین میں نہیں کر سکتے، آپ بس میں نہیں کر سکتے. اس کے فائدے ہوتے ہیں. تو یہ ٹیکنیک ہوتی ہے سلولی کسی عادت کو چھڑوانا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبیز کے حوالے سے اس ٹیکنیک کا یا اس کے حوالے سے جو ہے وہ ٹیکنیک کا طریقہ اپنایا. تو اللہ کے رسول، یہ نسخ اور منسوخ سے تعلق رکھتی ہے بیسیکلی حدیثیں. تو اللہ کے رسول نے کہا نہیں تو میں نے تمہیں پہلے روکا تھا نبیز کے حوالے سے، الا فی سقائن، کہ جو ہے اس کو آپ نے مشکیزے کے علاوہ نہیں پینا. کیونکہ لوگ شراب جو ہیں، خمر، نبی نہیں خمر، وہ برتنوں میں پی رہے تھے تو مکس نہ ہو جائیں. تو ان برتنوں سے بچیں. پرانے زمانے کے اندر لوگوں کے پاس پہلے برتن کم ہوتے تھے. تو بینگ اے مسلم، جب تک شراب کی حرمت مکمل طور پر نہیں آئی تھی تو کسی نے اپنے ایک گلاس کے اندر یا ایک باؤل یا ایک مٹکے کے اندر شراب ڈال دی تو اللہ کے رسول نے کہا اب تم اس میں نہ نبیز پی سکتے نہ پانی پی سکتے ہو. تو وہ بچتے تھے کہ ہمارے گھر کے برتن نہ خراب ہو جائیں، میرے پاس ایک ہی برتن ہے، اس میں شراب پی لی تو کام خراب. تو لوگوں نے شراب پینا آہستہ آہستہ چھوڑی. اسے کہتے ہیں گریجولی پیوریفیکیشن، کلینزنگ کرنا، تھراپی ٹیکنیک کے ساتھ، سلو ٹیکنیک. اب اللہ کے رسول نے کہا پہلے تو میں نے روکا تھا، فشربو، اب پیو. یہ ہے وہ حدیث، یہ وہ حدیث ہے. مصنف ابن ابی شیبہ کے ترک نے اول کھل کر بیان کر دیا، اور کھول کر. تو اللہ کے رسول نے کہا فشربو، اب تم پی سکتے ہو. پتہ کیوں؟ کیونکہ لوگوں کی ٹریننگ ہو چکی تھی کہ اب وہ شراب پینا چھوڑ چکے تھے، مسلمان شراب پینا چھوڑ چکے ہوئے تھے. فشربو فی الاسقیات کلھا. تو اللہ کے رسول نے کہا اب تم کسی بھی برتن میں پی سکتے ہو. شراب نہیں، ڈرنک، جوس، پانی، لسی، چائے، کافی. تو پہلے میں تمہیں روکتا تھا کہ جس میں تم نے شراب پی لی ہے نا، اب تم اس میں دوسری چیز نہیں پی سکتے. اب چونکہ تم شراب پی نہیں رہے تو اب تم کسی برتن کے اندر بھی پانی، جوس، اپنے ڈرنکس پی سکتے ہو. اللہ کے رسول آگے تو آپ نے فرمایا وَلَا تَشْرَبُوا مُسْكِرًا، اب نشے والی چیز کوئی بھی نہیں پینی. یہ ہے پوری حدیث. اور الو کا پٹھا کہتا ہے پیو پیو مگر ٹن نہ ہونا. جو تو نے حدیث پیش کی نا، تیرا ریفرنس اسی کے نیچے لکھا ہوا ہے مصنف ابن ابی شیبہ کا پورا ترک. اور اس ترک کے اندر یہ ڈیٹیل بتائی جا رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ پہلے میں تمہیں برتنوں کے حوالے سے روکتا تھا کہ اس میں جو پی لیا ہے اس میں جا کے ایسی کوئی چیز مکس نہ کرنے دینا. تو اللہ کے رسول نے کہا اب چونکہ تم تیار ہو چکے، ٹریننگ ہو چکی ہے، تم کسی قسم کی شراب نہیں پی رہے، لہذا آپ اپنے سارے برتنوں کو کسی بھی چیز کے لیے استعمال کرو، پیو، جوس، چائے، کوئی بھی. حرام تو نہیں تھا برتن تو صاف ہو جاتا ہے، مگر تمہیں ٹیکنیک. تو اللہ کے رسول نے کہا ہاں اب شراب نہیں پی جائے گی، یہ ہے مطلقاً حکم. چلیں، اس نے ایک جملہ کہا تھا اپنے ایک پروگرام کے اندر، اس کو ہم سامنے لے آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ کو سناتے ہیں. کدھر گیا؟ اچھا جی، آڈیو سنیں، اس کی آڈیو سناتا ہوں آپ کو. یہ جی آڈیو سنا لگا میں. لیکن یہ حسن حدیث ہے، اور جب ہم حسن حدیث کو دیکھتے ہیں کسی بھی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اپوزیشن میں کوئی صحیح حدیث پڑھی ہے. تو ہمارے پاس صحیح حدیث ہے کہ وہ ایک بات میں جاتا تھا، ہمارے پاس صحیح حدیث ہے کہ وہ ایک بات میں جاتا تھا. تو لہٰذا یہ حسن حدیث جو ہے، یہ جو بولنے والا ہے اس کے دماغی خلل تھا، اس کو لگا ایسا. ٹھیک ہے جی، آڈیو سمجھ آئی آپ کو؟ اس آڈیو کی سمجھ آئی ہے؟ اس نے اپنے پروگرام میں یہ اصول دیا تھا کہ اگر حسن حدیث صحیح کے مقابلے میں آ جائے، غور کرنا، اگر حسن حدیث صحیح کے کانٹرڈکشن میں آ جائے تو حسن کو چھوڑ کر صحیح حدیث کو، یعنی اس سے زیادہ اوتھینٹک حدیث کو لیا جائے گا. ایسا ہی ہے نا جی؟ کمنٹ میں بتائیں ذرا، سمجھ آئیے کہ نہیں؟ دوبارہ سن لیں، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ حسن حدیث ہے، اور جب ہم حسن حدیث کو دیکھتے ہیں کسی بھی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اپوزیشن میں کوئی صحیح حدیث پڑھی ہے. تو ہمارے پاس صحیح حدیث ہے کہ وہ ایک بات میں جاتا ہے، ہمارے پاس صحیح حدیث ہے کہ وہ ایک بات میں جاتا تھا. تو لہٰذا یہ حسن حدیث جو ہے، یہ جو بولنے والا ہے اس کے دماغی خلل تھا، اس کو لگا ایسا. چلو جی، سمجھ آ گئی نا؟ چلو گڈ ہو گیا، زبردست، زندہ باد. اس نے حدیث پہ، اب میں اس کے فارمولے کو سیٹ کرنے لگا ہوں اسی کے اوپر، غور کرنا ذرا. اس نے جو حدیث پیش کی سنن نسائی سے 5677 جو میں نے آپ کو دکھائی، وہ تو ضعیف نکلی. 1 منٹ کے لیے مان لیں کہ وہ حسن بھی ہے، مان لیتے ہیں حسن، پہلے تو ضعیف نکلی، مان لیتے ہیں حسن، اور اس کا وہ میننگ بھی مان لیتے ہیں جو یہ کہنا چاہ رہا ہے. اب فارمولا سیٹ کرنے لگے ہیں. اس نے کہا حسن اگر صحیح کے مقابلے میں آئے تو صحیح کو لیا جائے گا، حسن کو چھوڑ دیا جائے گا. ٹھیک ہے، لو پھر میں صحیح حدیث لانے لگا ہوں جو کہ بتائے گی اس کی انٹرپریٹیشن کو کہ وہ کانٹرڈکٹ کر رہی ہے صحیح حدیث کے ساتھ. لو جی، یہ صحیح مسلم سنن نسائی کے مقابلے میں، اگر اس کی انٹرپریٹیشن، ویسے مقابلہ نہیں ہے، میں نے پہلے بتایا انڈرسٹینڈنگ ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ دیکھیں صحیح مسلم 977A، ٹھیک ہے جی، ابن بریدہ رپورٹ کرتے ہیں. اس لیے میں نے بتایا تھا نسک کے حوالے سے، اللہ کے رسول نے کہا میں تمہیں پہلے قبرستان جانے سے روکتا تھا مگر اب تم وزٹ کر سکتے ہو. میں پہلے تمہیں جو جانور تم قربانی کرتے ہو ان کو 3 دن تک رکھنے سے، 3 دن کے اندر اندر کھانے کا کہتا تھا، ٹھیک ہے، 3 دن کے بعد نہیں کھانا، مگر اب میں تمہیں کہتا ہوں اگر تم اس کو بہتر بنا سکتے ہو رکھو. تیسری چیز، آئی فاربیڈ یو نبید ایکسپٹ ان اے واٹر اسکن، ایکسپٹ ان اے واٹر اسکن. میں کہتا تھا کہ نبید کو مشکات کے اندر پینا ہے، رکھنا ہے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ نبید کے رکھنے سے وہ بعد میں شراب بن سکتی ہے، لہذا اس کو دوسرے برتنوں سے الگ رکھنا ہے، یا جس برتن میں شراب پی گئی ہو اس برتن سے دور رکھنا ہے باقی برتنوں کو یا باقی مشروبات کو. اب میں تمہیں کہتا ہوں یو مے ڈرنک اٹ فرام آل کائنڈس آف واٹر اسکنس، تو تم اسے ہر برتن میں پی سکتے ہو، بٹ یو مسٹ ناٹ ڈرنک اینی تھنگ انٹاکسیکیٹنگ. او پیا، تم نبید پی سکتے ہو مگر کوئی ایسی چیز نہیں پی سکتے جو انٹاکسیکیٹنگ ہو چکی ہو. اب میں آپ کو الفاظ دکھانے لگا ہوں، یہ وہی حدیث کا ترک ہے جو اس نے پیش کیا. میں نے کیا کہا تھا؟ راوی پڑھنا آپ نے بریدہ، اور ادھر بھی میں نے آپ کو کہا تھا وہ آپ نے دیکھنا ہے. اب دیکھیں ورڈ یہاں آنے لگے ہیں، یہ دیکھو، وَنَهَيْتُكُمْ عَنِ النَّبِيذِ إِلَّا فِي سِقَاءٍ
फशरबू फिल अस्कियती कुल्लिहा वला तशरबू मुस्किरा, ये वो है, पियो पियो मगर तुम नहीं होना, मैं बोलदा पे हसीना, ये है उसका तुर्क। ऑथेंटिक रवायत है जो सुनन नसाई की 5677 की तशरीह कर रही है। पहली बात, इसने उसका मीनिंग ही गलत किया, खुद अपनी स्लाइड के अंदर लिखा हुआ है कि बर्तन की बात हो रही है, ड्रिंक की बात ही नहीं हो रही। बर्तन की, वेसल की, ड्रिंक की बात नहीं हो रही कि खमर पीनी है, इतनी पीनी है, इतनी नहीं पीनी, कहीं भी नहीं हो रही। ठीक है जी। अच्छा, और यहां से भी अगर उस हदीस को इसके मुताबिक लिया जाए तो सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक उसका पूरा तुर्क निकल कर आता है। अल्फाज बताते हैं कि बर्तन की बात हो रही है, ये देखें, फी सिकाइन, मशकीजे के अंदर, फशरबू फिल अस्कियती कुल्लिहा, बर्तन, बर्तनों का खास बताया जा रहा है कि बर्तन अब आप यूज कर सकते हो, मगर याद रखो इंटॉक्सिकेंट नहीं पीना, कोई वाइन, अल्कोहल, शराब, दारू कुछ भी नहीं पीना। ये बात भी क्लियर हो गई। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं, आगे इसने क्या कहा हुआ है। चलें एक और रवायत भी इस तनाजुर में, वैसे तो हमने दिखाई हुई है, एक और रवायत भी ले लेते हैं, मेरे ख्याल से काफी है। सही मुस्लिम की दिखा दी अगर कहेगा तो, और भी कई चीजें हैं, दिखा देते हैं। चल मैं ऐसे कोट कर देता हूँ, सुनन अबी दाऊद की भी एक रवायत है, वो भी ऑथेंटिक है, 3698, कोई अगर लिखना चाह रहा है ये रिकॉर्डिंग में आ जाएगी। ये भी सही मुस्लिम की रवायत को सेट करती है, ये सही है। वो भी आपको बताती है कि बर्तन की बात हो रही है, ना कि पीने की, दारू पीने की बात ही नहीं हो रही, बर्तन की बात हो रही है कि बर्तन आपने सेपरेट रखना है, दारू पीने के लिए नहीं, ये बात नहीं हो रही। आपने बर्तन को सेपरेट कर लेना है, जिसमें कभी आप शराब पीते रहे हुए हैं उसमें अल्लाह के रसूल ने मना कर दिया बर्तन को मिक्स नहीं करना। बाद में अल्लाह के रसूल ने कहा चूंकि अब तुम्हारी ट्रेनिंग हो चुकी हुई है और तुम अब शराब नहीं पीते हो तो याद रखना इन बर्तनों को इस्तेमाल करो, मगर किसी चीज में शराब, दारू, इंटॉक्सिकेंट नहीं पीनी। सिंपल सी बात। तो ड्रंक बेसिकली होने की बात नहीं की जा रही, बल्कि ला तशरबू मुस्किरन, एक कतरा भी नहीं पीना। ड्रंक होना नहीं कि थोड़ी मॉडरेशन में पियो, उल्लू का पट्टा, ट्रांसलेशन का पता कोई नहीं, छनकना लाना आ गया था मेरे को चूड़ा। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं, ये भी हो गया, 1.5 घंटा हो गया, चले लेके चलते हैं इसको जब तक चलती है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। लाफिंग किलर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये एतराज किया कि नाउज बिल्ला अल्लाह के रसूल कत्ल करते हुए या कत्ल करवाते हुए हंस रहे हैं, ये जुमला है, ये इसका इल्जाम है। चले आए देखते हैं क्या किया, क्या है इसने, खच क्या मारी। ये आपके सामने सारे रेफरेंसेस हैं, सारी बातें हैं। सबसे पहली बात है कि एक तो ये उल्लू के पट्टे पढ़े लिखे लोगों के सामने आते नहीं, ना उनके साथ आके बैठ करने की इनके अंदर तपड़ है। कभी सक्कों की तरह ये बहनों के पीछे भागते हैं, कभी ये 5-5 हजार पर टीवी वाले मौलाना को बुलाते हैं जिनका इस्लाम से और इल्म से लेना देना कोई नहीं। और दूसरा मसला ये है कि आम आवाम को भी जो बेवकूफ बनाते हैं, पता नहीं वो स्क्रिप्टेड और प्लांटेड है इनके अंदर, और अगर कोई चला भी जाता है बेवकूफ, उसको भी पता पुता कख भी नहीं है, बेस है। ठीक है, अफसोस के साथ। तो अब सुनना, कहता है जी अनदर लाई इज दैट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डज नॉट लाफ, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी हंसा नहीं करते थे। कहता है ये झूठ है। तो सही बात है, झूठ ही है। अल्लाह के रसूल मुस्कुराया भी करते थे, अल्लाह के रसूल हंसा भी करते थे जैसे कि इंसान हंसता है। पहले अपनी तरफ से झूठ बनाता है, अपनी तरफ से ड्रामा करता है, फिर उसके बाद उसके ऊपर इल्जाम लगाना शुरू कर देता है। लो आगे कहता है लेट मी फिक्स दैट फर्स्ट, और चल लो है घटना दे प्रॉपर्टी डीलर तू गल्ला करेगा चूड़िया। लेट मी फिक्स दैट फर्स्ट, फिक्स योर पिछवाड़ा फर्स्ट, फिक्स योर खोपड़ी फर्स्ट। ये कहां लिखा है जी? पढ़ हो अपनी तरफ से कि अल्लाह के रसूल जी हंसा नहीं करते थे, बिल्कुल हंसते थे, बिल्कुल मुस्कुराते। तू नया निकला है, पहले एतराज करता है उल्लू का पट्टा अपनी तरफ से और फिर चढ़ दौड़ता है। ये जी मैं बताऊंगा। अच्छा, पॉइंट नंबर 1, मगर आप सोच रहे होंगे कि अगर हंसते थे तो इन चीजों के ऊपर एतराज क्या है? फिर तो हमें डायरेक्ट लाफिंग किलर वाले एतराज पे जाना चाहिए, राइट?
ਨਾ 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 ਪੋਲ ਪੱਟੀ ਪੂਰੀ ਖੋਲਾਂਗਾ ਮੈਂ